गोशा नूर सुनने वाली सब ख़वातीन की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगी। हम सुन रहे हैं किताब ख़वातीन और सलूक। आज हम चलते हैं माँ जी के कमरे में, देखते हैं कि वहाँ पर क्या गुफ्तगू चल रही है। उन्वान: ख़वातीन और सलूक। क्या कोई औरत भी सलूक की राह पर चल सकती है माँ जी? एक औरत ने बड़े नपे तुले अंदाज में सवाल किया। वो आज पहली मर्तबा हमारी महफिल में आई थी। दरमियानी उम्र की, तालीम याफ्ता, संजीदा मिजाज की ये खातून अपने अंदर सवालात का एक तलातुम समेटे हुए थी। मैंने दीन को सीखने में, समझने में बहुत वक्त सर्फ किया है। कुरान की तफसीर, तर्जुमा, ये सब मैंने बड़ी मेहनत से सीखा है माँ जी। यूनिवर्सिटी में एसोसिएट प्रोफेसर के तौर पर अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हूँ। वो अपने बारे में बता रही थी। लेकिन मेरा सवाल ये है कि औरत तसव्वुफ की राह पर कैसे चल सकती है? वो ना तो कोई आस्ताना खोल सकती है और ना ही इसे कोई पीर खाना चलाना है, ना ही वो कोई खानका बना सकती है। फिर ख़वातीन के लिए तसव्वुफ और सलूक की क्या अहमियत है? इसने माँ जी की जानिब गौर से देखते हुए बड़े एतमाद से सवाल किया। तसव्वुफ के क्या मानी हैं? माँ जी ने इसकी बात को पूरी ध्यान से सुना और फिर कहा, तसव्वुफ की चंद कुतुब तो मैंने भी पढ़ी हैं। हर मौलाना ने अपने अपने अंदाज में तसव्वुफ की तारीफ बयान की है। कोई कुरान और हदीस तो है नहीं जिसकी एक आयत में मैं बयान कर दूं तो बात वाज़े हो जाए। ना ही ये कोई रियाजी का फार्मूला है जिसकी तारीफ दुनिया में हर जगह एक ही है। इस औरत ने हम सब की तरफ देखकर स्पाट लहजे में जवाब दिया। इसका लहजा, बात करने का अंदाज, इसकी इल्मियत और इसके एतमाद का अक्कास था। माँ जी चेहरे पर शफकत समेटे नरमी से, प्यार से इसकी जानिब मुतवज्जो थी। इसकी बात खत्म हुई तो बोली, बेटा, तसव्वुफ और सलूक के मानी है नूरे नबूवत से अपने मन को रोशन कर लेना। इस नूर की तमाज़त से सब आलाइशें धुल जाएं। बातन जब रोशन हो जाता है तो इसकी रोशनी में 14 सदियां सिमट जाती हैं। क़ुलूब सोहबते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से तज़किया हासिल करके क़ुर्बे इलाही के हसूल के सफ़र पर रवां दवां हो जाते हैं। तसव्वुफ और सलूक का हासिल और खुलासा यही है। दुनिया में हर इंसान, हर दौर के सूफिया इकराम की तालीमात का खुलासा यही रहा है। इसको समझाने के लिए हर दौर में सूफिया इकराम ने मुख्तलिफ अंदाज में इसे बयान किया। इसका मफ़हूम अपने अंदर बहुत वुसअत समेटे हुए है, लेकिन हासिल कलाम खुलासा यही है, यानी इस नूरे नबूवत को अपने अंदर जज़ब करने की कोशिश के लिए हम क्या तरीक़ाकार इख्तियार कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं? ये सब कुछ एक सालिक अपने मुर्शिद के ज़ेरे तरबियत रहकर सीखता है। और जो आपका दूसरा सवाल है कि ख़वातीन ने कोई आस्ताना, पीरखाना या खानका नहीं चलानी, जो ये तसव्वुफ की राह इख्तियार करे। माँ जी ने उसकी जानिब देख कर पूछा। जी। उसने इस बात में सर हिलाया। तालिबुल मौला रूह जब अपने रब की तलाश और मिलन के लिए तड़पती है तो क्या मर्द क्या औरत, इसकी तड़प की शिद्दत मर्द से कम नहीं होती। ऐसे में इसे मुनासिब रहनुमाई और तरबियत मुयस्सर ना हो तो इसके लिए बहुत सारे मसाइल पैदा होने शुरू हो जाते हैं। महज अलूम शरिया सीख कर वो अपनी रूह की तलब को पूरा नहीं कर सकती। ये अलूम तो इबादत और जिंदगी गुजारने के तरीके सिखाते हैं। बातन की इस्लाह और रूहानी सफ़र के लिए आपको हर हाल में किसी ऐसी हस्ती की ज़रूरत होती है जिसका सीना नूरे नबुव्वत से रोशन हो। ये नूर सीना बसीना मुंतकिल होता है। वो हस्ती पहले आपके बातिन की इस्लाह के तरीके आपको सिखलाती है।
آپ کے قلب کو اس نور کو جذب کرنے کے قابل بناتی ہے۔ پھر یہ نور نبوت، جس کو عرف عام میں فیض بھی کہا جاتا ہے، آپ کے اندر منتقل کیا جائے گا۔ ماں جی نے بات کو مکمل کر کے اس عورت کی جانب سوالیہ نگاہوں سے دیکھا کہ وہ کچھ اور سوال کرے تو ماں جی اس کا جواب دیں۔ عورت کی روح اگر طالب المولا ہے، اسے اپنے رب کو پانا ہے، تو وہ راہ سلوک اختیار کر سکتی ہے، لیکن میرا مطالعہ اس بارے میں بتاتا ہے کہ راہ سلوک مرشد کی تربیت اور صحبت شیخ کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ دوسری جانب دین اسلام مخلوط محافل اور آزادانہ میل جول کی ممانعت کرتا ہے۔ مرد عورت تنہائی میں اکٹھے نہیں بیٹھ سکتے، اکیلی عورت سفر نہیں کر سکتی، محرم اور نام محرم کے قوانین میں جکڑی ہوئی ایک مسلمان عورت کیسے راہ سلوک پر چل سکتی ہے، کیسے صحبت شیخ لے سکتی ہے؟ وہ ماں جی کی بات بڑے غور سے سننے کے بعد کھوجنے والے انداز میں بولی۔ ہم سب خاموش تھے، ماں جی کے جواب کے دم سادے منتظر۔ یقیناً یہ ایک اہم مسئلہ تھا، ایک ایسی عورت کے لیے جو تعلیم یافتہ بھی ہے، دینی امور پر اس کی گہری نظر ہے، وہ اپنے رب کو پانا بھی چاہتی ہے، آسانی سے اور رازداری سے۔ اللہ کی دوست بننے کا، اللہ کی ولیہ بننے کا خواب اس کی آنکھوں میں کہیں چھپا ہوتا ہے۔ مرد کے لیے دینی تعلیم حاصل کرنا، پھر تربیت کے لیے خانقاہ کا رخ، مرشد کے زیر تربیت رہ کر روحانی منازل طے کرنا، یہ طریقہ کار صوفی اکرام کے ہاں رائج ہے۔ ایک عورت یہ سب افورڈ نہیں کر سکتی، یہی آپ کا سوال ہے نا؟ ماں جی نے اس کے سوال کا خلاصہ اپنے الفاظ میں بیان کیا۔ جی، اس نے سعادت مندی سے سر ہلایا۔ مرشد کا کام باطن کی اصلاح ہے، نفس کشی، دنیا سے بے رغبتی۔ ایک مرید مرشد کے زیر تربیت سیکھتا ہے۔ عورت کو اسلام نے بھاری ذمہ داریوں کا بوجھ سونپا، وہ شادی کے بعد مکمل طور پر شوہر کی سپردگی میں دے دی جاتی ہے، اس کے اختیارات محدود ہوتے ہیں۔ اس بات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بیویوں کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کا خوف کرو، کیونکہ وہ تمہارے پاس ماتحت قیدی کی طرح ہے۔ ایک قیدی کے پاس اختیارات کا کیا کام؟ ماتحت کی خواہشات، پسند ناپسند مالک کے زیر حکم ہوتی ہے، اس کے موڈ مزاج پر منحصر ہوتا ہے، جب چاہے جہاں چاہے اپنا اختیار استعمال کر سکتا ہے۔ ایک دیندار شوہر اور بچوں والی عورت تو پہلے ہی صبح سے شام تک نہ جانے کتنی نفس کی قربانیاں دیتی ہے، اس کی خواہشات رب اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اپنے شوہر اور بچوں سے پسند اور ناپسند سے جڑی ہوتی ہیں۔ ایسے میں وہ اگر صرف اپنا قلبی تعلق اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے استوار کر لے، وہ اس کی منازل بہت تیزی سے طے ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ صرف نفس کشی ہی روحانیت کی معراج ہے۔ وہ ماں جی کی بات ختم ہونے سے پہلے ہی بول پڑی۔ ہم نفس کشی کو روحانیت کی پہلی سیڑھی کہہ سکتے ہیں۔ کہا جاتا ہے جنت 2 قدم پر ہے، پہلا قدم نفس پر رکھو تو دوسرا جنت میں ہوگا۔ نفس کی نفی رب اور اس کی رضا کے لیے کی جائے تو روح پاکیزہ ہو جاتی ہے اور نور الہی اس میں اترنا شروع ہو جاتا ہے۔ ماں جی نے کہا، گویا پھر عورت کو کسی مرشد یا مربی کی ضرورت نہیں؟ وہ بولی، مرشد یا مربی کی ضرورت عورت کو بھی ہوتی ہے، ہمیشہ اور ہر قدم پر۔ فرق صرف یہ ہے کہ مرد کی نفس کشی مرشد کے زیر تربیت رہ کر ہوتی ہے اور عورت کی اپنے گھر کے اندر۔ عورت کو مربی، مرشد یا روحانی استاد اس کی رہنمائی، ذہنی تربیت اور روحانیت کے اسرار اور رموز سکھانے کے لیے ضروری ہوتا ہے۔
ابتدائی مراحل اسے خود ہی طے کرنے ہوتے ہیں، پھر ایک خاص وقت اور خاص کیفیات میں اسے اس کی ضرورت پیش آتی ہے اور قادر مطلق اس کی اس ضرورت سے آگاہ ہوتا ہے، اس کے لیے ایسا کوئی انتظام کروا دیا جاتا ہے۔ ابتدا میں اس کا کام صرف اپنی نیت کو درست رکھنا، طلب کو خالص رکھنا ہوتا ہے۔ ماں جی نے سمجھانے والے انداز میں اپنی بات کو مکمل کیا۔ نیت کی درستگی کی بھی وضاحت فرما دیں ماں جی۔ میں نے کہا، گھر کے اندر اپنے سے متعلقہ رشتوں میں جب آزمائش آ جائے تو گلہ شکوہ اور کسی کو اس کا مورد الزام ٹھہرانے کی بجائے تسلیم و رضا اور رجوع اللہ کا طریقہ اپنایا جائے۔ ماں جی نے ٹھہرے ٹھہرے انداز میں جواب دیا، تسلیم بالرضا اور صبر، یہ دو ایسے گر ہیں جن کو سیکھ کر قرب الہی کی منازل بہت آسانی سے طے کی جاتی ہیں۔ ان الفاظ کے ساتھ یہ آرٹیکل بھی اختتام پذیر ہوتا ہے۔ بہت جلد ہم اگلے آرٹیکل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ اگلے آنے والے آرٹیکل کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اجازت چاہوں گی، السلام علیکم۔